صوبہ خیبر پختونخوا اور کشمیر میں سیلابی صورتحال کے باعث کئی مالی اور جانی نقصانات رپورٹ ہوئے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ اس طرح کی جو سیلابی صورتحال ہے، گزشتہ جو بیانات بھارت کی جانب سے دیے گئے اور 15 اگست ان کا جشن آزادی بھی گزشتہ روز گزرا، تو کیا سیلابی صورتحال ان کے پانی چھوڑے جانے کی وجہ سے ہوئی؟ یہ تمام تر تفصیلات آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ اپنا ڈیجیٹل چینل دیکھ رہے ہیں، میں صدیق اورنگزیب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میرے ساتھ تشریف فرما ہے کیسر خان طلولی۔ کیسر طلولی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام صدیق۔ ناظرین، ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں، لیکن اس سے قبل آپ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ آنے والی اپڈیٹس بآسانی آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ بنا کسی لمبی تمہید باتیں کیسر خان طلولی کی جانب پر کیسر طلولی، سب سے پہلے تو بتائیے گا یہ جو پانی سیلابی صورتحال کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ آج سوگ کا منانے کا بھی اعلان کیا گیا ہے کے پی گورنمنٹ کی جانب سے، اور یہ تھوڑا سا بتائیں پانی سیلابی صورتحال کی وجہ کیسے بنی؟ ایک تو ظاہر سی بات ہے قدرتی آفات ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ بھارت ہمارا جو دشمن ہے بارہا بیانات بھی دیتا رہا اور تو سامنے پہ کچھ کر نہیں سکتا۔ کچھ ہے معلومات آپ؟ بہت شکریہ صدیق۔ دیکھیں جی، پہلے تو بہت افسوس ہے، اور کہیں پر بھی یاد رکھیں، کہیں پر بھی دنیا میں کہیں پر کچھ جانی نقصان ہوتا ہے، جو عام لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ ضائع ہوتی ہیں، چاہے وہ قدرتی آفات کی شکل میں، کسی حادثے کی شکل میں، کسی بھی طرح سے، تو وہ قابل افسوس ہوتی ہیں۔ وہ اس کے اوپر کوئی خوشی نہیں مناتا، کوئی بھی ذی شعور آدمی، کوئی بھی جو ہے نا انسان جو درد دل رکھتا ہے، کوئی بھی جو انسانیت کو سمجھتا ہے، اس کے مطلب کو سمجھتا ہے، تو وہ اس پہ خوش نہیں ہو سکتا۔ لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہ جو ہمارا پڑوسی ملک ہے نا بھارت، اس کے اندر ایسے ایسے شیطان، ایسے ایسے شرپسند، ایسے ایسے دہشت گرد موجود ہیں، سیاسی جماعتوں کی شکل میں، سیاسی کرداروں کی شکل میں، حکومتوں کی شکل میں، نریندرا مودی۔ میں ایک نام لوں گا یار، میں اس شخص سے ایسی توقع نہیں کرتا، لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہ پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں، اور جس جماعت میں ہے نا اس جماعت کا تو وتیرہ یہی ہے۔ جی بالکل، یہ متھن چکرورتی، یہ انڈین فلم انڈسٹری کا ایک بہت بڑا نام ہے۔ ہم لوگ بچپن سے ان کی موویز جو ہے نا ہم لوگ دیکھا کرتے تھے، بالکل ایسے ہی ہے۔ اور یہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان کی طرف جب پانی چھوڑ دیں گے، پاکستان ہم لوگ ڈیم بنائیں گے، ہم جو ہے نا پانی روکیں گے، اور اگر 1.5 ارب بھارتیوں نے پاکستان کی طرف کھڑے ہو کر منہ دیا تو پاکستان بہہ جائے گا۔ مطلب کہ یہ ان کی سوچ، یہ اپروچ ہے۔ اور ہم جو ہے نا قدرتی معاملات تو اپنی جگہ، قدرتی آفات اور قدرتی جو طریقہ کار ہے، جو بارش کا جو اللہ پاک کا نظام ہے، اس کے تحت تو جو بارش اور سیلاب اور جو ساری صورتحال ہوتی ہے وہ تو اپنی جگہ، وہ اپنی جگہ، لیکن یہ بتاتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم مصنوعی بارشیں بسائیں گے، ہم مصنوعی طریقے سے جو ہے پاکستانی کے اندر جو پاکستان کے اندر جو پانی کا بہاؤ ہے دریاؤں کا، اس کو بڑھائیں گے، اور پاکستان کی آبادی کو، نہتے لوگوں کو بھا کے لے جائے گا۔ بھائی کس طرح پورا ملک تھوڑی بہ سکتا ہے، پاکستان کے ایٹمی اثاثے تھوڑی بہ سکتے ہیں، پاکستان کی فوج جو ہے وہ تھوڑی بہ سکتی ہے۔ وہ غریب لوگ جو دریا کے کناروں پر بستے ہیں، جو دریاؤں کے کناروں پر جن کی آبادیاں ہیں، جن کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ بڑے شہروں کے اندر آ کے وہ بڑے گھر یا اپنا کوئی چھت بنا سکیں، وہ لوگ اس کا نقصان اٹھاتے ہیں، وہ لوگ جو ہے نا اس میں متاثر ہوتے ہیں۔ حکومت پاکستان ان کے ساتھ مکمل طور پر تعاون بھی کرے گی، ان کو دوبارہ گھر بھی بنا کے دے گی، ان کو ہر طرح سے سپورٹ بھی کرے گی، ان کی مالی مدد بھی کرے گی، لیکن ہاں جو آپ لوگوں کی روش، جو آپ لوگوں کا طریقہ کار، جو آپ کی سوچ ہے، وہ آیا ہے دنیا کے اوپر کہ آپ ایسی نیچ حرکتیں کرتے ہو، آپ ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں کو سوچتے ہو اور پلان کرتے ہو اور اس کی کرنے کی باتیں کرتے ہو۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب غریب لوگوں کے اوپر نا، جن کا کوئی والی وارث نہیں ہے، جو بالکل جو ہے کسی دریا کے کنارے مجبوراً بیٹھے، تو حکومت پاکستان تو ان کے ساتھ ہے، حکومت ان کا ساتھ دے گی، کھڑی ہے، ہر طرح سے ان کو سپورٹ کرے گی۔ لیکن آپ نہ میدان میں لڑ سکتے ہو، نہ آپ فضا میں لڑ سکتے ہو، آپ کو نہ ٹیکنالوجی کے میدان میں ہم نے جتنے دیا، ہر جگہ پہ آپ کو ہم نے جو ہے نا زمین بوس کیا۔ تو ان چیزوں سے بھی ہم لوگ نپٹ لیں گے، اللہ پاک ہماری مدد کرے۔ بالکل بوڈی حرکتیں یہ لوگ کر رہے ہیں۔ کیسے تو نہیں، آج کی جو آپ کو پتہ گزشتہ روز سے جو سیلابی صورتحال ہے، خیبر پختونخوا کے موسٹلی جو علاقے ہیں وہ تباہ ہوئے، بالخصوص ہم ہزارہ ڈویژن کی بات کریں، آپ کو پتہ ہے ناردرن ایریز کی بات کر لیں، ناران کاغان، سوات، بنیر، آزاد جموں کشمیر کے اندر بھی بڑی تباہی ہے۔ منسرا کا آپ کو پتہ ہے ایک ہی خاندان کے 20 گھر تقریباً جو ہیں ایک ہی محلے کے اندر، منسرا کے اندر یہ وقوع ہوا۔ پھر ضلع منسرا کی تحصیل بالاکوٹ کا ایک پوری وادی ہے، یونین کونسل وادی منور،
وہ پوری تباہ حال ہو گئی. تو کیا کہیں گے, ایک ہیلی کاپٹر بھی اس بالکل دیکھیں جی, امدادی سرگرمیوں میں جو ہیلی کاپٹر شریک ہوا اس ہیلی کاپٹر کو بھی حادثہ پیش آیا. 3 اس کے اندر جو اب تک کی اطلاعات ہیں, 5 ابھی کمٹ وہ کر 2 پائلٹ اور 3 لوگوں کی اطلاع تھی, ٹوٹل 5 لوگ تھے, تمام جو ہیں اس کے اندر وہ شہید ہو گئے. معاملہ یہ ہے کہ قدرتی آفات سے جو ہے نا وہ پوری دنیا محفوظ نہیں ہے. امریکہ کے اندر سیلاب آتے ہیں, پوری دنیا کے اندر سیلاب آتے ہیں, ظاہری بات ہے جب ایسی صورتحال بنتی ہے تو امدادی سرگرمیاں کی جاتی ہیں, لوگوں کو ریسکیو کیا جاتا ہے, لوگوں کو متاثرہ جگہوں سے دور رہنے کا کہا جاتا ہے. یہ احتیاطی تدابیر ہیں اور یہ پہلے سے پریڈکشنز تھی, لوگوں کو بتایا جا رہا تھا, بار بار بتایا جا رہا تھا. لیکن دیکھیں جو چیزیں نہیں مینیج ہو سکی, جن کا نقصان اٹھانا پڑ گیا ہمیں, تو اب حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت ان کے لیے مالی امداد بھی کرے گی, حکومت ان کو گھر بھی بنا کے دے گی, حکومت ان کو محفوظ ٹھکانوں پر منتقل بھی کرے گی. اور جن لوگوں کی ہلاکتیں ہوگی, جو لوگ دنیا سے چلے گئے, اللہ پاک ان کے پسماندگان کو جو ہے وہ صبر جمیل عطا فرمائے. اور 200 سے قریب فی الوقت تک جو رپورٹ ہوئی ہیں, تقریباً 300 کے قریب, میرے اطلاعات کے مطابق تقریباً 300 کے قریب. اور اس میں خیبر پختونخوا, آزاد جموں و کشمیر, گلگت بلتستان, اس کے اندر اسلام آباد سے بھی کچھ ہمیں دیہی علاقوں سے رپورٹ ہوئی جو ہے نا لوگوں کی شہادتیں. تو معاملہ یہ ہے کہ چیزیں انشاءاللہ سیٹل ہو جائیں گی, چیزیں بہتر ہو جائیں گی, دوبارہ سے آباد ہو جائیں گی. لیکن جن کا جانی نقصان ہو گیا ان کا کوئی ازالہ نہیں کر سکتا. لیکن کہتے ہیں نا کہ اب ایک موت جو ہے وہ بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان ہے, موت آ گئی, وہ شاید اسی طرح سے طے تھی. لیکن باقی جو پسماندگان ہیں اللہ پاک ان کو صبر عطا فرمائے, اللہ پاک ان کے لیے آسانی پیدا کرے. ان کے لیے جو باقی مشکلات ہیں کم کرنے کے لیے حکومت پاکستان, حکومت خیبر پختونخوا, حکومت آزاد جموں و کشمیر, حکومت گلگت بلتستان, وفاقی حکومت سب مل کر ان کا جو ہے نا وسیلہ بنے, ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں, ان کو ہر طرح کی معاونت فراہم کریں. کیسے تولی بہت شکریہ. ناظرین ویڈیو کا اختتام کریں گے. اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, ویڈیو کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار اس حوالے سے ضرور کیجیے گا. مجھے اور کیسر خان تنوری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.